صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. اور پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا, اور پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا, صاف کہوں گا برملا صاف کہوں گا برملا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد. اور کس کی مجال دمبرے صفت رسول کی کرے, ارے کس کی مجال دمبرے صفت رسول کی کرے, جس پر خدا نے خود پڑا جس پر خدا نے خود پڑا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو آج میں شجرہ شریف پڑھن دے فائدے تے ایدے نال جو جو شفا ملدی تانوں جو میں دسنا تے انشاءاللہ تسی وی اینو پڑھ کے ایدے کول فائدہ لو, ایدی خصوصی خصوصی دعا من قبول کراں دا اللہ دے حضور. بہت بہتر دعا ہے یہ شجرہ شریف جڑے نقش مان سلسلہ ہے, سور وردی چشتی ہے قادری, اپنے اپنے بزرگاں جس طرح بھی پڑھنا اپنا شجرہ پڑھو تے اسی ساڈا کوئی خاص شجرہ ہے اسی نقش بند سلسلہ ساڈا, تے میں تو نقش بند سلسلہ دا شجرہ پڑھ کے سنانا اور دا تانوں فائدہ دسنا میں کس طرح فائدہ لینا, تو تسی میرے بزرگاں مینوں کس طرح دسیا فائدہ لینا طریقہ تسی وی لو. دوستو شجرہ شریف جدوں وچ صبح دی نماز پڑھو, نماز پڑھ کے اس تو بعد تین دفعہ شجرہ شریف پڑھو, شجرہ پڑھ کے تے اللہ دے زور دعا کرو ان شاء اللہ تعالیٰ چاہے تاری ہر دعا قبول ہوئے گی. جے کسی قسم کی کوئی جسمی بیماری ہے, بیماری نہیں جانتی کوئی چیز تنگ کر رہی ہے, جن وغیرہ کوئی چیز ایسی وغیرہ تنگ کر رہی ہے, تو تسی ان شاء اللہ پانی کا دم کر کے انہوں تین دفعہ تو انہوں دیہی دو تین دفعہ پانی پیاؤ, تین دن پیاؤ تو ان شاء اللہ چلا وہ جو کوئی جن وغیرہ تنگ کر دے گا دفعہ دور ہو جائے گا. تو دوستوں تو میں شجرہ پہلے پڑھ کے سنانا ساڈا سلسلہ نقش بند کا سلسلہ دا شجرہ شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا عمیم الفضل ذات باپ کا کے واسطے رحم کرنا مجھ پر ختم الانبیاء کے واسطے, اشفیع المظلمین رحمت للعالمین سب عالم نہ قوت دعا کے واسطے, ہوتا مسکین کو یارب تر کے ماسوا حضرت صدیق اکبر ذوالعطا کے واسطے, فارسی سلیمان قاسم جعفر صادق امام با یزید بو حسن ذوالقیا کے واسطے, نیچ نفس سرکت بد کی سے رکھنا مجھے بو علی اور یوسف صاحب صفا کے واسطے, اور خواجہ عبدالحق خواجہ عرب حق خواجہ محمود عزیز الاتقیا کے واسطے, یعنی حضرت رامی اتنی عالم اکمل شاہ یودو سوا کے واسطے, حضرت بابا سماسی خواجہ میر قلال اور بہاءالدین میر خواجہ کے واسطے, خواجہ قرب ہاری یعنی شاہ نقش بند نور چشمہ و شہید کر بلا کے واسطے, عشق اپنے میں ترقی بخش مجھ کو ربنا یقوب چرخی بریا کے واسطے, دن بہ دن ہو یا الہی اتحاد و رابطہ پیر سے خواجہ بید الرحمہ کے واسطے, خواجہ زائد محمد خواجہ درویش ولی خواجہ امکنگی محمد مقتدہ کے واسطے, حضرت باقی باللہ خواجہ حمد بلند اور مجد الافسانی بادشاہ کے واسطے, جواد العظموں کے درجے پر ہوئے نائب ناب یعنی سرندی شاہ کشور کشاہ کے واسطے, آج سے ہرس و ہوا کو سرد کر دل سے میرے خواجہ مسوم طارق ماسوہ کے واسطے, جملہ دشواری و خواری حشر کی آسان و حضرت اللہ اور زبیر اولیاء کے واسطے, شکر اللہ کو کہ ہر چار کو یوم زماں
پیر بخشے خدا سبحان و تعالی کے واسطے یعنی فروقی وسط ہندی چاروں غوث حق کان فضان کی خلق خدا کے واسطے دولت صبر و وقائے نت ہوئے نت قادر خواجہ قطب الدین حیدرت کیا کے واسطے اے خدا تیری رضا کیل تجا رکھتا ہوں میں شاہ جمال اللہ صاحب رضا کے واسطے یہ دل مردہ ہو زندہ یا شاہ کون و مکان سید ساچو اسافس ماں کے واسطے واہ بہر بابا جی جو ولی اللہ جو فیض اللہ تے شاہ نور محمد پارسا کے واسطے قبلہ عالم جناب کعبہ دنیا دین والے تیرا جی نور و ضیاء کے واسطے یعنی احض لہذا شالی مقام شاہ باد اج عرفاں بافا کے واسطے جن کا اصلی نام فقیر محمدی اور حجی غلبی مرد خدا کے واسطے سرخ روئی دو جہاں یارب ہوئے میرے نصیب مالک ملک یقیدہ ادا کے واسطے حافظ قرآن جناب فتح الدین عالی مقام دولت عقبہ مل سولیا کے واسطے خضرہ سلطان مولی محمد حسین سیدھی راہ حق دکھاؤ اس رہنما کے واسطے فیض بوٹا شاہ سے حاصل ہوا قربیلا فضل قسم بھائی جود کے واسطے اللہ اللہ پیر کامل رہنمائے گمراہ رحم کر صوفی غلام مصطفیٰ کے واسطے اللہ اللہ پیر کامل رہنمائے گمراہ رحم کر صوفی غلام مصطفیٰ کے واسطے اللہ اللہ پیر کامل رہنمائے گمراہ رحم کر صوفی غلام مصطفیٰ کے واسطے آمین سم آمین دوستو اے شجر شریف ساڈا نقش مان سلسلے رہ گئے اے اینڈ دیکھا تو میں تین دفعہ بار بار دہرایا اے میرے پیر صاحب کا نام ہے گا پیر سید غلام مصطفیٰ قدسی رحمت اللہ علیہ جنہ کا تو جنہیں بھی شجرا اپنے سلسلے پڑھنا جب اپنے پیر کا نام آئے تو انہوں گھٹ تو گھٹ تین دفعہ تھی دہراؤ ضرور اپنے پیر کے نام تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کی ضرورت دعا کرو گے تو دیکھو کیسی اللہ تعالیٰ قبول دعا کر دے کسی قسم کی دعا قبول کرانی تھی کرا سکتے ہو تو تمہیں میں دسیا کوئی بیماری جسم چ ہو کوئی چیز وغیرہ تنگ کر دی ہو کوئی جن وغیرہ تنگ کرتا ہوئے تو بزرگوں کے ناچ این برکت ہے گئی ہے بہت برکت ہے تو تین دفعہ پڑھو تو پانی دم کر دو پانی دم کر کے مریض کو پلاؤ دیہڑی دو تین دفعہ تو تین ایک دنوں میں تھی پڑھو چوتھا دن ہوئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ مریض صحت پا جائے گا جن تنگ کر دے گا پیچھے ہٹ جائے گا کوئی دعا لی تھی پڑھو گے دو تین دنوں میں ان شاء اللہ تعالیٰ تاری دعا قبول ہو جائے گی اللہ کے حضور اچھا دوستو پھر میں یہ تمہیں دسنا چاہنا تھا تھی چلا شجرا پڑھیا کرو اپنے اپنے جن چار سلسلے نے چار سلسلے جو شجرا شریف اپنے اپنے سلسلہ پڑھ کے تین دفعہ صرف پڑھیا کرو جتنے اپنے پیر کا نام ہوئے انہوں تین دفعہ ضرور پڑھو تین دفعہ یاد کر کے تو دعا کرو اللہ کے حضور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا اچھا دوستو السلام علیکم